تے رسول کیا ہے مقام بنت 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 رسول کیا ہے بھلا پتا کیا ہے غاصبوں کو بھلا پتا کیا ہے غاصبوں کو کہ مرتبہ بتول کیا ہے مقام بنت رسول کیا ہے قرآن تطہیر کی جو آیت ہے پڑھ رہے ہو ہے حافظو تم قرآن تطہیر کی جو آیت ہے پڑھ رہے ہو ہے حافظو تم اے کاش تم کو مقام بنت رسول کیا ہے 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 مقام بنت رسول کیا